Bismillahi Rahmani Rahim. Assalamu Alaikum. Rosana Waqiyat Sunne ke liye is channel ko subscribe karein. Masjid Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mein lakdi ka ek member banaya gaya jiske teen darje the. Nabi Akram Sallallahu Alaihi Wasallam jab khutba dene ke liye sabse upar ke darje par baithte to darmiyani darje par paon mubarak rakhte. جب حضرت ابو بکر صدیق خلیفہ بنے تو خطبہ دینے کے لیے درمیانی درجے پر بیٹھتے جبکہ پاؤں مبارک نچلے درجے پر رکھتے جب عمر فاروق رضی اللہ عنہ خلیفہ بنے تو خطبہ دینے کے لیے سب سے نیچے درجے پر بیٹھتے جبکہ پاؤں زمین پر رکھتے جب حضرت عثمان غنی کا دور آیا تو انہوں نے منبر شریف کے درجات زیادہ کر دیے جب خطبہ دینے کی ضرورت پیش آتی تو آپ ممبر کے پہلے درجے پر کھڑا ہوا کرتے تھے خلفائے راشدین کا یہ عمل ادب کے معاملے میں سند رکھتا ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر وصال مبارک سے پہلے جب مرض کا غلبہ ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم فرمایا کہ ابو بکر صدیق مسجد میں نمازوں کی امامت کروائے چنانچہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مقدسہ میں 17 نمازیں پڑھانے کا شرف نصیب ہوا وصال مبارک سے 2 روز قبل حضرت ابو بکر صدیق نماز ظہر کی امامت کروا رہے تھے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم شدید علالت کے باوجود حضرت علی اور حضرت عباس کے کندھوں کا سہارا لے کر جماعت میں شمولیت کے لیے مسجد تشریف لائے حضرت ابو بکر صدیق کو جب اندازہ ہوا کہ سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئے ہیں تو دوران نماز مصلی سے پیچھے ہٹے بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ مبارک سے اشارہ فرمایا کہ پیچھے مت ہٹو پھر نبی علیہ السلام حضرت ابو بکر صدیق کے برابر بیٹھ کر نماز ادا فرمانے لگے حضرت ابو بکر صدیق نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اقتداء کرتے اور دوسرے تمام صحابہ حضرت ابو بکر صدیق کی اقتداء کرتے اور اس طرح یہ نماز مکمل ہوئی نماز سے فراغت حاصل ہونے پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سے پوچھا آپ دوران نماز میں پیچھے کیوں ہیں حضرت ابو بکر صدیق نے فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابو قحافہ کے بیٹے کو یہ سیب نہیں دیتا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آگے نماز پڑھے حضرت ابو بکر صدیق نے اپنے عمل کے ذریعے یہ ثابت کر دیا کہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین لا تقدم بین یدی اللہ و رسولہ کے فرمان الہی پر کس بے ساختی سے عمل کرتے تھے مزید ایسے ہی ویڈیوز کے لیے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں